سلام دے دیں أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين سورة المائدة آية 68 اس آیت کریمہ میں حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ یہ وضاحت فرما رہا ہے کہ اے رسول جو کچھ تیرے رب کی طرف سے وہ تجھ پر اتارا گیا ہے اسے آگے لوگوں کو پہنچا دے
وَإِلَّمْ تَفْفَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ, اگر تُو نے اس پیغام کو آگے نہ پہنچایا تو گویا تُو نے رسالت کا حق ہی ادا نہیں کیا. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ, لوگوں سے اللہ تعالیٰ تجھے بچائے گا, جس کے نتیجے میں مخالفتیں ضرور ہوں گی, شدید رد عمل ہوں گے, لیکن یاد رکھ کہ جس کے حکم کی تو پیروی کرے گا وہی خدا تیری حفاظت فرمائے گا. ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین, اور اللہ تعالیٰ کافروں کی قوم کو ہدایت نہیں کیا کرتا. یہ وہ امور ہیں جن کا آج کے خطبے سے بنیادی طور پر تعلق ہے, اگرچہ گزشتہ خطبے میں بھی میں نے اسی مضمون یعنی دعوت اللہ کے مضمون کو بیان کیا تھا, مگر چونکہ یہ ہمارا سال جو جلسہ سالانہ یو کے پر ختم ہوگا یہ تھوڑا باقی رہ گیا ہے اور کام ابھی بہت باقی ہیں, اس لیے گزشتہ خطبے میں تو زیادہ تر میرے ذہن میں افریقن ممالک اور کئی مشرقی ممالک تھے جن میں خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ بہت تیزی سے کام آگے بڑھ رہے ہیں, اور ان بڑھتے ہوئے اور تیز رفتاری سے بڑھتے ہوئے کاموں کے تقاضے پورے کرنے کے لیے میں نے کچھ نصیحتیں کی تھیں. اب خصوصیت سے میرے پیش نظر وہ ممالک ہیں جو پیچھے رہ گئے ہیں, اور ان میں مغربی ممالک جرمنی کو چھوڑ کر باقی مغربی ممالک خاص طور پر میرے مخاطب ہیں, کیونکہ تبلیغ کے کاموں میں وہ بہت پیچھے ہیں. امریکہ ہو یا کینیڈا ہو یا یورپ کے دیگر ممالک, آیو کے جہاں یہ خطبہ ہو رہا ہے, اکثر نے حقیقت میں تبلیغ کی طرف پوری توجہ نہیں دی اور سمجھتے ہیں کہ یہ زائد کام ہے. اس غلط تصور کو توڑنے کے لیے میں نے یہ آیت آج آپ کے سامنے پڑھی ہے. لغو اور بہودہ خیال ہے, یہ زائد کام ہے ہی نہیں. اگر یہ زائد کام ہوتا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب فرما کر خدا یہ نہ کہتا کہ تبلیغ کر ورنہ تو رسالت کا حق ہی ادا کرنے والا نہیں ہوگا, گویا تو نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. میں پہلے بھی اس بات کو خوب کھول چکا ہوں, ذرا ادنا سی عقل سے بھی کام لے کے دیکھیں کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اکیلے تبلیغ کا حکم تھا اور ماننے والوں کو اجازت تھی کہ تم جو چاہو کرتے پھرو, اکیلے محمد رسول اللہ کو تبلیغ کرنے دو؟ یہ تو ویسے ہی ذلیل بات ہے جیسے موسیٰ کی قوم نے موسیٰ سے کہی تھی کہ جا تو اور تیرا رب لڑتے پھرو, یعنی حضرت موسیٰ اور آپ کے بھائیوں بھائی کو مخاطب کر کے انہوں نے کہا اذهب انت و ربک, اذهب ہے اذهب, ہمیں یہ بھی رب کا سے خیال ہے کہ اذهب ہی ہوگا. حضرت موسیٰ سے کہا کہ جا تو اور تیرا رب لڑتے پھرو, ہم تو یہاں بیٹھ رہنے والے ہیں, جب فتح حاصل کر لو گے تو ہمیں بتا دینا. تو اگرچہ اللہ تعالیٰ چاہتا تو فتح دے بھی سکتا تھا لیکن انکار کر دیا, اور حضرت موسیٰ کو بھی اس کی وجہ سے تکلیف اٹھانی پڑی. وہ عرصہ جو وعدے کا عرصہ تھا وہ گزر گیا اور پھر بھی آپ کو عرض مقدسہ میں داخل ہونے کی توفیق نہ ملی کیونکہ قوم نے ساتھ نہیں دیا تھا. تو اب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ دینے کا معاملہ اس کو کون کہہ سکتا ہے کہ تو ایک بات ہے, فرض ہی نہیں بلکہ جذبات کے ساتھ اس کا ایسا گہرا تعلق ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب آپ نے پوچھا تھا کہ آپ اس اہل مدینہ پیش نظر تھے, پوچھا تھا کہ بدر کی جنگ میں کیا کہتے ہو, کیا مشورہ دیتے ہو, جب صحابہ سمجھ گئے اور اہل مدینہ سمجھ گئے کہ ہم مخاطب ہیں, ایک نے ان میں سے اٹھ کر کہا کہ یا رسول اللہ ہم نے جو میثاق مدینہ کیا تھا پہلے زمانے کی باتیں ہیں, جب یہ شرطیں تھیں کہ مدینے پر اگر کوئی حملہ آور ہوا تو ہم لڑیں گے اور اگر مدینے سے باہر ہوا تو ہم نہیں لڑیں گے ساتھ. کہ یا رسول اللہ آپ کے ذہن میں وہ بات ہے, وہ تو گزر گئے زبان, آپ کو جانتا کون تھا اس وقت, کون پہچانتا تھا کہ آپ کی کیا عظمت, مطلب یہ نہیں تھا کہ اس طرح کہا مگر مراد یہی تھی, اب جب کہ ہم آپ کے عاشق ہو چکے ہیں آپ کی عظمت کو پہچان گئے ہیں
آج ہمارا جو آگے ہے کہ خدا کی قسم ہم آپ کے آگے بھی لڑیں گے, آپ کے پیچھے بھی لڑیں گے, آپ کے دائیں بھی لڑیں گے, آپ کے بائیں بھی لڑیں گے. ناممکن ہے کہ دشمن آپ تک پہنچے سوائے اس کے کہ ہماری لاشوں کو رونتا ہوا. اور اے رسول, اگر آپ حکم دیں گے کہ سمندروں میں گھوڑے دوڑا دو تو خدا کی قسم ہم سمندروں میں گھوڑے دوڑا دو. یہ ہے حقیقت ایمان, یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق جس کا اظہار اس وقت ایسی شان سے ہوا ہے کہ کبھی دنیا میں کسی نبی کی قوم نے ایسی اس طرح اپنے نبی کو مخاطب نہیں فرمایا, مخاطب نہیں کیا. تو وہی ہم ہیں اور وہی محمد رسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج بھی جہاد ہے یہ, اور اصل جہاد یہی ہے کہ ساری دنیا میں اسلام کو غالب کرنا ہے. اس موقع پر کون کہتا ہے کہ یہ توئی چیز ہے, مرضی ہے تو کرو, مرضی ہے تو نہ کرو. حد سے زیادہ بیوقوفی اور ظلم ہے. آج کیا رسول اللہ کو اکیلے چھوڑ دو گے جبکہ لیوزہرہ والدین کل ہی کے دن آئے ہیں؟ جب ساری دنیا پر اسلام کو غالب کرنے کا وقت پہنچا ہے تو کیا پیچھے ہٹ جاؤ گے اور یہ سوچو گے کہ پتہ نہیں ہم مخاطب ہیں بھی کہ نہیں, چند تو تبلیغ کر ہی رہے ہیں. اکیلے کو مخاطب کرنے میں یہ حکمت ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ ساری قوم کو بھی مخاطب کر سکتا تھا, جس کا مطلب بعض دفعہ فرض کفایہ لیا جاتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بجائے مسلمانوں کو عمومی مخاطب کرتا تو لوگ سمجھتے کہ ہم میں سے بات تو کر ہی رہے ہیں نا, فرض پورا ہو گیا. مگر دو حکمتیں ہیں, ایک رسول اللہ کو ذاتی طور پر مخاطب کرنے کا مطلب ہے کہ تجھ سے زیادہ بڑا کسی کا مقام نہیں, تجھ سے زیادہ مجھے کوئی پیارا نہیں, اگر تو بھی یہ کام نہیں کرے گا تو میری نظر میں رد ہو جائے گا. نعوذ باللہ من ذالک, رد ہونے کا تو سوال ہی نہیں تھا, مگر سننے والے کانوں کو پیغام تھا کہ غور سے سن لو کیا ہو رہا ہے. اگر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جن کی خاطر میں نے کائنات کو پیدا کیا تھا, آپ کو میں مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں کہ تبلیغ نہیں کرو گے تو تم رسالت کا حق ادا نہیں کرو گے. اے محمد رسول اللہ کے غلامو, تو اپنے متعلق سوچ لو کہ تمہارا کیا حال ہوگا, تمہاری کیا حیثیت ہوگی میری نظر میں. اگر تم نے محمد رسول اللہ کا پیغام آگے نہ پہنچایا تو تم کس شمار میں ہوگے. دوسرے واحد کے صیغے میں مخاطب فرمایا ہے, جس کا مطلب ہے ہر شخص, ہر فرد بشر مخاطب. کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ قومی طور پہ فریضہ ہے. محمد رسول اللہ کا نام لے کر مخاطب کر کے فرمایا تم ہو میرے مخاطب, وہ آپ کی ذات کے تعلق سے جو بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کا دم بھرتا ہے وہ ہر ایک مخاطب ہوتا چلا جاتا ہے, ایک بھی اس سے باہر نہیں رہتا. اور سب سے پہلے تو اہمیت سمجھیں. کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں, کہتے ہیں جی, بعض لوگ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے تبلیغ ہو رہی ہے, جماعت کر رہی ہے, تو ہمارا بھی حصہ سمجھ لیں. بیچ میں آپ کا حصہ نہیں ہے, مالی قربانی اور چیز ہے, عبادتیں کرنا اور چیز ہے, اور تبلیغ کو واضح طور پر مقرر پیش نظر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے یہ حکم جو دیا وہ ان ساری قربانیوں کے علاوہ تھا. ایک ایسے وجود کو حکم دیا جا رہا ہے جو مالی قربانی میں سب سے آگے نکل گیا تھا, ایک ایسے وجود کو حکم دیا جا رہا ہے جو بدنی قربانی میں سب سے آگے نکل چکا تھا, جو عبادتوں کو اس مقام تک پہنچا دیا جس نے پہنچا دیا تھا کہ اس سے آگے عبادتوں کا تصور باندھا ہی نہیں جا سکتا. اس کو مخاطب کر کے فرما رہا ہے اگر تو نے یہ تبلیغ کہا کا دائرہ کیا فما بلغت رسالت, تو پھر اپنی رسالت کا حق ادا نہیں کرے گا. تو پہلے تو دماغ سے یہ کیڑا نکالیں کہ عمومی طور پر جماعت تبلیغ کر رہی ہے اس لیے کافی ہے. ہر شخص کا فرض ہے کسی نہ کسی طرح ضرور حصہ ڈالیں, اور اس کے حصے ڈالنے کی بہت سی صورتیں جماعت پیدا کر سکتی ہے. مختلف خطبوں میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں, اب میں پھر یاد دہانی کروا رہا ہوں کہ لوگ بھول جاتے ہیں. اب جتنے بھی خصوصیت کے ساتھ مغربی ممالک ہیں ان کی جماعتوں کو کا فرض ہے کہ مسلسل اس پہلو کو اب اپنے پیش نظر رکھیں, ہر مجلس عاملہ میں ان باتوں پر غور کریں, کبھی ایک پہلو پر عمل کر کے اس کا نظام جاری کریں, پھر دوسرے پہلو پر غور کر کے اس کا نظام جاری کریں.
تھکے اور ہارے نہیں جب تک کہ یہ نظام کلیتاً جاری نہیں ہو جاتا ہے ہو جاتا اور سارے احمدی مرد ہوں یا عورت بڑے ہوں یا بچے وہ اپنے اپنے رنگ میں اس میں شامل نہ ہو جائیں. شامل ہونے کے لیے ہر ایک کی صلاحیتیں ہوا کرتی ہیں. بعض ایسے بھی شامل ہونے والے ہوتے ہیں جو بستر پہ پڑے دعائیں کرتے ہیں, کون کہہ سکتا ہے کہ وہ شامل نہیں, مگر اس سے زیادہ توفیق نہیں ان کی. جن کی توفیق ہو زیادہ کی اور پھر کم کر رہے ہیں وہ شامل نہیں ہوتے. تو جماعت کے مختلف حصوں کی توفیق طے کرنا اور جن کو کم توفیق ہو ان کی توفیق بڑھانا یہ نظام جماعت کا کام ہے. جہاں تک توفیق کا تعلق ہے اس کی کئی صورتیں, مثلا ایک یہ ہے کہ گزشتہ جب خطبہ میں نے دیا تبلیغ کے متعلق تو مجھے کثرت سے ایسے خط ملے یا زبانی پیغام ملے کہ سخت دل بے قرار ہے کہ ہم بھی پوری طرح حصہ لیں, مگر ہمیں پتہ نہیں کس طرح حصہ لیں, حصہ لینا نہیں آتا, دلیلیں نہیں آتی, رابطہ کیسے آگے بڑھائیں. خواتین ہیں وہ بھی پوچھتی ہیں اور کئی کہتے ہیں کہ ہم کرتے تو ہیں تبلیغ مگر دل کی حسرت پوری نہیں ہوتی, کوئی پھل نہیں لگتا. اب یہ سارے مسائل ہیں جن کو اہل علم کو حل کرنا ہے. نظام جماعت کا فرض ہے کہ وہ ان مسائل کو عمومی طور پر پیش نظر رکھ کر کہ انفرادی طور پر ہر شخص کی رہنمائی کرے. یہ بہت بڑا کام ہے جو ہونے والا ہے, اس کا آغاز بھی پوری طرح اکثر جگہ پہ نہیں ہوا, تو پھر میں کیوں نہ آپ کو بار بار یاد کراؤں. یہ تو وقت سال کی بات ہے, دو مہینے رہ گئے یا کم رہ گئے, صدی میں کتنا وقت رہ گیا باقی, اور اگلی ساری صدی کو ہم نے پیغام بھیجنا ہے اپنی طرف سے کہ اے آنے والی صدیوں اور اے آنے والی صدی اور اس کے بعد آنے والی صدیوں, ہمارے عشق اور ہماری قربانیوں نے تمہیں بھی حصہ دیا ہے, اس لیے تم ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا. یہ پیغام ہے جو ہماری آج کی احمدیت کی دنیا نے کل کی احمدیت کی دنیا کو دینا ہے. اس لیے کمر ہمت کسیں, پچھلی غفلتوں کو دور کریں اور کام شروع کریں, مگر وہ جن کو کام شروع کرنا نہیں آتا ان کا کیا کریں. اور اکثر وہ ہیں جو تبلیغ کرنا چاہتے بھی ہیں تو کام کرنا نہیں آتا, ان کی وجہ سے میں آج جماعت کو نئے نظام جماعت کو مخاطب کر کے کچھ چیزیں سمجھانا چاہتا ہوں, اور اگر آج کے وقت میں نہ سمجھائی جا سکیں تو انشاءاللہ آئندہ خطبے میں اس مضمون کو آگے بڑھاؤں گا. اب صرف تبلیغ کی ذمہ داری کا جائزہ لینا بہت بڑا کام ہے. یعنی انگلستان کی مثال لے لیجئے, اس بات کا جائزہ لینا کہ کون تبلیغ کر رہا ہے کون نہیں کر رہا, اور فہرستیں بنانا, ایک ایک دروازہ کٹکھٹانا, معلوم کرنا پھر آگے کیسے تبلیغ کرتے ہیں, یہ بات کی بات ہے. سب سے پہلے ایسا نظام قائم کرنا جس کے ذریعے ہر فرد بشر تک اس طرح رسائی ہو جیسے اللہ کو محمد رسول اللہ تک رسائی تھی, اور یہ حکم دیا جا رہا تھا بلغ ما انزل ہے, جو تیرے رب کی طرف سے اتارا گیا ہے تجھ پر اسے پہنچا آگے. اب اس پیغام کو اکثر لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ کس طرح پہنچایا گیا تھا. اللہ مخاطب تھا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مخاطب تھا, محمد رسول اللہ مخاطب تھے, آپ سے خطاب کیا جا رہا تھا, اکیلے پیغام دے دیا, اور پیغام دے کر اللہ نے درست سمجھا کہ محمد کو پیغام دیا تو ساری دنیا کو پیغام دے, کیونکہ ساری دنیا کا رسول ہے. اور جب یہ کہا جا رہا ہے کہ تو اپنے رسالت کو آگے نہیں پہنچائے گا اگر تبلیغ نہیں کرے گا, تو گویا ساری دنیا کو تبلیغ پہنچانے کا انتظام ہو گیا ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا اللہ نے. اب آپ سے گھر گھر پیغام اسی طرح پہنچنے چاہیے. اکثر لوگوں کو پتہ ہی نہیں, اکثر ہمارے یہاں کے جو نسل کے بچے ہیں ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں کہ یہ پیغام ان کو پہنچا ہوا ہے لیکن ان تک نہیں پہنچا. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو مل چکا ہے, آگے ہم غلاموں کا فرض تھا کہ ہر ہر گھر اسی طرح پہنچائیں, ہر گھر کے ہر ہر فرد تک یہ بات پہنچائیں, وہ ہم نے نہیں پہنچائی. تو صرف یہی نظام اگر مقرر کریں تو دیکھیں کتنی بڑی محنت کا کام ہے. اس زمن میں کچھ وہ لوگ ہوں گے جو براہ راست تبلیغ نہیں کر سکتے
کوئی بوڑھے ہیں کوئی بیکار ہیں بیچارے, ابھی ان کو تبلیغ سکھانا لمبا کام ہے, ان کو اس نظام کا حصہ تو بنایا جا سکتا ہے, لیکن اس کے لیے یہ خیال کر لینا کہ سیکرٹری تبلیغ کے اوپر بات چھوڑی اور اس نے آگے کر لیا, یہ محض وہم ہے, کبھی بھی نہیں ہو سکتا. مرکزی سیکرٹری تبلیغ کو یہ سارا خطبہ سنا بھی نہیں تبھی بھی وہ آگے کچھ نہیں کرے گا, اس میں صلاحیت نہیں ہے. اور اس صلاحیت کی خاطر میں نے مجلس عاملہ کا فرض قائم مقرر کیا ہے. مجلس عاملہ کی عمومی صلاحیت کام آنی چاہیے, وہاں یہ سوال نہیں ہوگا کہ فلاں سیکرٹری رشتہ ناتا ہے اور فلاں سیکرٹری فلاں ہے. ساری مجلس عاملہ کی اجتماعی ذمہ داری ہے اور معین طور پر مقرر کر رہا ہوں. یہ جو باتیں میں کہوں گا, آج کہہ رہا ہوں یا کل کہوں گا, ان کی سب کی ذمہ دار مجلس عاملہ ہوگی ہر ملک کی, اور امیر اس کا دماغ اور اس کا دل ہے. اس لیے امیر کا فرض ہے کہ وہ ان باتوں کو آگے جاری کرنا شروع کرے, اور یہ ایک دن میں جاری نہیں ہو سکتی. ایک دن میں ان سب باتوں کا آغاز بھی نہیں ہو سکتا جو میں آپ کو بتانے والا ہوں, کیونکہ ایک نظام مقرر کرنا ہے, مگر ایک دن میں کام شروع ضرور ہو سکتا ہے. آج مثلا یہ کام شروع ہو سکتا ہے, شروع کر لیں اور اللہ پر توکل رکھیں, اور پھر مسلسل نظر رکھیں کہ رفتہ رفتہ لیکن لازمی اور قطعی قدموں کے ساتھ اس کام کو آگے بڑھانا ہے. بس ایک جائزے کا نظام ہے, وہ فوری طور پر قائم ہونا چاہیے. اور اس جائزے کے نظام سے تعلق میں یہ بتا دیتا ہوں کہ میں نے الگ الگ خدا الحمد انصار اللہ علیہ یہ تقسیمیں نہیں ہونے دینی اس کام میں, کیونکہ بہت دفعہ اس طرح کام بگڑ جاتے ہیں, کوئی انصار کے پلے پڑ گئے, کوئی خدام کے پلے پڑ گئے, کوئی اطفال کے, اور اپنے اپنے رنگ میں وہ غلطیاں بھی کرتے رہتے ہیں اور بعض دفعہ ہلکی باتیں کر دیتے ہیں. امیر کے شعبے میں ایک وزن ہے, امیر کے منصب میں ایک ایسا وقار ہے جو ذیلی تنظیموں کو حاصل نہیں. اس لیے امرا کا فرض مقرر کر رہا ہوں, وہ مجلس عاملہ پر بیٹھیں اور چاہیں تو خدام سے آدمی لیں, چاہیں تو انصار سے آدمی لیں. اور یہ جو ہدایت تھی کہ انصار اللہ کے سپرد انصار اللہ کی حیثیت سے خدام الحمدیہ کے سپرد خدام الحمدیہ کی حیثیت سے امیر نے کام نہیں کرنا, وہ ابھی بھی اسی طرح ہے. لیکن اس تعلق میں کیونکہ ان کو میں الگ الگ نہیں کرنا چاہتا, میں یہ سمجھا رہا ہوں کہ امیر اگر کسی صدر سے کہے کہ مجھے اس قسم کے آدمی چاہیے, تو اس صدر کا فرض ہوگا کہ اس قسم کے آدمی امیر کو مہیا کر کے دے. اور جہاں تک کریڈٹ کا تعلق ہے, یہ فضول اور ہلکی باتیں ہیں کہ خدا ملحمدیہ نے کریڈٹ لے لیا, رجنا نے کریڈٹ لے لیا. کریڈٹ تو اللہ دیا کرتا ہے, اور جو بھی اخلاص سے خدا کے حضور اپنی جان پیش کرتا ہے, اپنا مال پیش کرتا ہے, اپنی عقل پیش کرتا ہے, اس کو ساتھ ساتھ کریڈٹ مل رہا ہے. اس کے لیے انتظار نہیں کیا جاتا کہ مرے گا تو کریڈٹ ملے گا. واللہ سریع الحساب, اللہ کے شریف حساب ہونے کا یہ بھی مطلب ہے. کریڈٹ کا نظام ساتھ ساتھ جاری ہے, اسی نرنے فیصلہ کرتا جاتا ہے کہ اس کو یہ مل گیا اور اس کے کھاتے میں لکھا گیا ہے. مرنے کے بعد پھر اس کو سمجھ آئے گی کہ ایک ذرہ بھی ضائع نہیں گیا. اس اعلیٰ نظام اس بہی کھاتے میں آپ کا کریڈٹ جا رہا ہے, آپ کو کیا فرق پڑتا ہے کہ خدام کے نام الگ یا لجنا کے نام الگ کو کریڈٹ گیا ہے کہ نہیں گیا. جب بھی امیر آپ سے کہے, سو بسم اللہ پڑھتے ہوئے, اہلم و سالم و مرحبا کہتے ہوئے, اس کے حضور جتنا وہ چاہے آپ سے اتنے نفس پیش کر لیں کہ ہمارے فلاں فلاں حلقے میں یہ ہیں, وہ آپ کے اس بتائے ہوئے کام میں خصوصی طور پر مدد کریں گے. یہ جو جائزہ کا نظام ہے, ایک دفعہ جاری ہو جائے پھر مستقل نہ بھی رہے تو فرق نہیں پڑتا, کیونکہ جائزہ ابتدا میں زیادہ آدمی چاہتا ہے اور اس کے لیے ہم زیادہ عہدیدار نہیں بنا سکتے, ورنہ وہ ایک سرپلس چیز بن جائیں گے, بیکار سی چیز جو عہدے باقی رہیں گے اور کام نہیں رہے گا, مطالبہ کچھ نہیں ہوگا اور بیٹھے رہیں گے ان عہدوں کے اوپر. اس لیے عہدوں کی تقسیم میں نہیں کر رہا, کام کی تقسیم کر رہا ہوں. امیر مانگے گا آدمی کہ مجھے
سارا جائزہ سارے ملک کا جلدی سے جلدی جائزہ چاہیے, اور اس کے لیے مجھے اس نو کے آدمی چاہیے. اور پھر امیر ان کو بتائے گا کہ تم نے, یعنی وہ آدمی مقرر کرے گا جن کو ان کے اوپر نگران بنایا جائے گا, اس کے لیے بھی بہت سے کام چاہیے. اور کہے گا تم نے 15 دن میں 10 دن میں جتنی جلدی سے جلدی ہو سکے یہ جائزہ لینا ہے کہ تبلیغ کر کون رہا ہے اور کیسے کر رہا ہے. اور جب کیسے کی بات شروع ہوگی پھر ایک اور نظام شروع ہو جائے گا کہ بتانا کیسے ہے ان کو کہ کیسے تبلیغ کی جاتی ہے. اکثر لوگ تو کہتے ہیں ہم حاضر ہیں جی بتاؤ کس طرح تبلیغ کریں, لیکن جب آپ تبلیغ کرنے کی خواہش رکھنے والوں کا جائزہ لیں تو وہاں آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنا بڑا سکون ہے. اکثر بیچارے خواہش رکھتے ہیں, طریقے کا پتہ کوئی نہیں. ان کے لیے طریقے طے کرنا, ان کو سمجھانا, اس کے مختلف ذرائع ہیں جن کو جماعت کو اختیار کرنا ہوگا. ان میں سے ایک ذریعہ یہ ہے کہ دوسرا جائزہ یہ لیں کہ آپ میں سے مؤثر کام کرنے والے ہیں کون. اور جہاں تک میں نے ملکوں کا جائزہ لیا ہے, پاکستان ہو یا غیر پاکستان, ہر جگہ کچھ ایسے لوگ ضرور نظر میں آتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے کچھ باتیں عطا کی ہیں. ان کی زبان کی مٹھاس ہے یا سادگی کی طاقت ہے یا کچھ اور باتیں ہیں جو ضرور پھل لے آتی ہیں. بس پھل لانے والے اور درخت ہیں اور پھل نہ لانے والے اور درخت ہیں, لیکن درختوں کو پھلدار بنانا تو ہمارا کام ہے. اس لیے پہلے پھلدار درختوں سے پوچھیں تو صحیح کہ آپ کرتے کیا ہیں جو آپ کو پھل لگتے ہیں. یہ انسانی درخت تو بولتے ہیں, یہ تو بتاتے ہیں, وہ سمجھائیں گے کہ ہم نے تو یہ طریقہ اختیار کیا تھا, اللہ کے فضل سے پھل لگ رہے ہیں. اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں لگتے تو اس سے پوچھو کیوں نہیں لگ رہا, ہمیں تو لگتے ہیں. آج اسی دنیا میں ایسے ہیں جن میں سے اکیلے نے مثلا 70 کا وعدہ کیا, 70 کر دیے. بعض ایسے ہیں کہ ساری جماعت کا وعدہ اکیلے نہیں پورا کیا ہوا ہے اور باقی چپ کر کے بیٹھے, اور رپورٹ ہے کہ الحمدللہ جماعت فلاں کا وعدہ پورا ہو گیا, اتنا ٹارگٹ تھا اتنا ہو گیا. جب پتہ کرو تو ایک ہی شخص تھا جس نے یہ سارا کام پورا کیا. مگر جب ایک شخص کا کام ہوگا تو پھر اور بھی ذمہ داریاں ہوں گی جن کا میں آئندہ بعد میں ذکر کروں گا. تو جائزہ لینے کے بعد دوسرا جائزہ ان کا لینا ہے جو اچھا کام کرتے ہیں, وہ ہیں کتنے. اب سارے انگلستان میں گنتی کے شاید ایک ہاتھ کی انگلی پہ گنے جائیں یا دو ہاتھوں کی انگلی پہ گنے جائیں, اس سے زیادہ نہیں ہوں گے. ان کو شمار کرو, ان کو بلاؤ اور محض ان کی تقریر نہ کرواؤ, خود مجلس عاملہ بیٹھ کے ان سے سمجھیں, پتہ کرے کہ وہ کیا کیا کام کرتے ہیں, طریقے کیا ہیں, اور پھر انہی کو نگران بنا کر مختلف علاقے کے احمدیوں کی تربیت کے لیے ایک نظام جاری کیا جائے. سارے کامیاب مبلغ اپنے ساتھ کچھ لوگوں کو لگائیں, اور جن لوگوں کو لگایا جائے یہ وہ ہوں جو اس فہرست میں سے چنے جائیں گے جو پہلے تیار ہوں گے, اور ان میں جو جوش رکھنے والے, محبت رکھنے والے, پرخلوص لوگ ہیں پہلے ان کو پکڑیں. جو ابھی بیچارے بالکل ہی بے جان سے ہیں, جن میں ابھی نئی نئی جان ڈالی جا رہی ہے, ان پر بوجھ نہ ڈالیں. جب ایک جگہ سے ایک پودا دوسری طرف منتقل کیا جاتا ہے تو اسی وقت تو نہیں اس کو پھل لگ جایا کرتا, اسی وقت اس پہ بوجھ نہیں ڈالے جاتے, بلکہ بڑی احتیاط کی جاتی ہے. ہمارے پاکستان میں جب میں ذمہ داری خود کیا کرتا تھا تو چاولوں کی پنیری ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتے تھے. شروع کے کچھ دیر جب تک وہ پودا جڑے نہ پکڑ جائے اس کی بڑی احتیاط کیا کرتے تھے, کسی بچے کو بھی اندر نہیں گھسنے دیتے تھے, کیونکہ جہاں پاؤں پڑا وہاں ختم ہو گیا. تو یہ وہم ہے کہ وہ لوگ جن کی فہرست بنائی جائے گی, جن کو آپ اس نئی فہرست میں یعنی تبلیغ کرنے والوں میں داخل کریں گے, پہلے ہی دن ان پر سارے بوجھ ڈال دیے جائیں, یہ نہیں ہو سکتا. پہلے ان میں سے وہ چنیں جو کچھ جان رکھتے ہیں, جن کے اندر نصیحتیں قبول کرنے کی خواہش ہے اور استطاعت ہے کہ ان پر عمل بھی کر سکیں. ان کا جائزہ لینا ایک بہت بڑا کام ہے. ان میں سے مختلف رجحانات رکھنے والے لوگ ہیں,
کچھ ایسے ہیں جو تحریری تبلیغی کام یعنی ڈاک کے کام میں بہت مستعد ہوں گے. جب ان کو کہا جائے باتیں کرو تو بالکل بات نہیں کرنی آئے گی. ایسے بھی ان میں ہوں گے جو میٹھی طبیعت ہونے کی وجہ سے کسی کو بلائے اپنے گھر تو وہ آ جائے گا. گھر بلا کر ویڈیو دکھانی ہے کوئی تو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا دکھانی ہے اور کیسے دکھانی ہے. اگر لٹریچر پیش کرنا ہے تو اس کا پتہ ہونا چاہیے. تو یہ ساری تفصیلات ہیں جو دوسرے قدم کی تفصیلات ہیں. ان کو طے کرنا بھی بہت لمبا کام ہے, لیکن جن جماعتوں میں ابھی شروع ہی نہیں ہوا کبھی تو شروع کروانے وہاں. اس لیے اگرچہ اس قسم کے خطبے پہلے بھی دیے ہوئے ہیں مگر بیچ میں مجھے پتہ ہے کہ آج تک سب سو گئے, اس لیے بار بار یہ بتانا پڑتا ہے, آپ کو یاد کرانا پڑتا ہے کہ یہ طریقہ کار ہے. اس ضمن میں مثلا اگر آپ تبلیغ کا جائزہ لیں گے تو لٹریچر کا بھی تو جائزہ لینا پڑے گا. لٹریچر کا جائزہ لیں گے تو آڈیو کیسٹس کا بھی جائزہ لینا ہوگا, ویڈیو کیسٹس کا بھی جائزہ لینا ہوگا. یہ بھی تو جائزہ لینا ہوگا کہ اس لٹریچر میں کیا ہے, مخالف کیا شرارتیں کرتا ہے, اس کا جواب کس کس لٹریچر میں موجود ہے, آڈیو ویڈیو میں کس قسم کی شرارتوں کے جوابات موجود ہیں, کون سی ایسی چیزیں ہیں جو سوال جواب کے طور پر نہیں بلکہ جماعت کی خدمت کا تعارف کرانے میں بہت اثر رکھتی ہیں. مجالس ہیں عربوں کے ساتھ, جرمنوں کے ساتھ, اور دوسری قومیں ہیں, البینینز وغیرہ ہیں, صرف ان کو دیکھنا ہی ایک اثر ڈال دیتا ہے. غرضی کہ یہ جائزہ اپنی ذات میں ایک بڑا بھاری کام ہے, اور اس جائزے کے بغیر آپ ان لوگوں کو جو تبلیغ کرنا چاہتے ہیں ان کو معین ٹھوس کام دے ہی نہیں سکتے, مجبوری ہے. یہ سب چیزیں اپنی اپنی جگہوں میں جا کے دب جایا کرتی ہیں. بہت سی آڈیو ویڈیوز ہیں جو اپنے اپنے مقام پر جا کے دب کر وہیں بیٹھ گئیں, سو گئی ہیں وہاں, اور ارد گرد لوگ پوچھ رہے ہیں کہ فلاں بات کا جواب ہم کہاں سے دیں. ساری دنیا میں پہنچائی گئی ہیں یہ باتیں, پھر وہاں سے خط آ جاتے ہیں. کوئی ملک ایسا نہیں جہاں اس نظام کو جاری نہ کیا گیا, اور ہر ملک سے خط آتے ہیں کہ بتاؤ تو صحیح فلاں شخص نے یہ سوال کیا, ہم کیا جواب دیں. اس کا مطلب ہے کہ اس ملک کے باشندوں کو اس ملک کے امیر نے یا جو بھی اس کا ناظم مقرر تھا اس نے یہی نہیں بتایا کہ ہمارے پاس ہے کیا کیا چیز. تو بولو تو صحیح کہ تمہارے پاس ہے کیا, جیب میں پتہ نہ ہو کہ کیا ہے تو کوئی مانگے گا کیا آپ سے. اپنی جیب کے راز کھول دو, ساری جماعت کو بتاؤ, ہر تبلیغ کرنے والے کو بتاؤ تمہیں کیا پتا ہمارے پاس کیا کیا چیزیں ہیں. اور جب یہ بتاؤ گے تو پھر ایک اور تقسیم ذہن میں ابھرے گی, ہمارے پاس بنگالیوں کے لیے بھی لٹریچر ہے, بنگالیوں کے لیے بھی ویڈیوز ہیں, آڈیوز ہیں, بنگالی زبان میں مختلف مجالس کے ترجمے ہوئے ہوئے ہیں, اور بنگالی زبان میں بنگالی مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمارے پاس آڈیوز بھی ہیں, ویڈیوز بھی ہیں, اور بنگالی لٹریچر بھی ہے. اب یہ سب اپنی جگہ دبا پڑا ہے. ایک آدمی مشرقی لندن سے اٹھ کر مجھے خط لکھتا ہے کہ فلاں بنگالی دوست ہے, میں اس کو کیا کروں. اب ہر ایک کو میں کیسے جواب دوں کہ تمہارے سب مسائل کا حل پہلے سے ہو چکا ہے, اور کتنا کام بڑھ جائے گا مرکزی, جو کام ہوئے ہوئے ہیں ان کی صرف اطلاعیں دینے کے لیے مرکزی دفتر ہمارا ڈاکخانہ بن جائے گا ان باتوں کے لیے جو پہلے اس جماعت میں موجود ہونی چاہیے. اس پہلو سے عمراء کا کام ہے کہ اپنے مقامی عمراء کا بھی تو جائزہ لیں, ان کو پتہ بھی ہے کہ نہیں, مگر پتہ سے پہلے خود پتہ کریں. امیر بدلتے رہتے ہیں, نئے امیر آ جاتے ہیں, اس لیے میں خود پتہ کرنے سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو نئے ہیں ان کو پتہ کرنا ہوگا, پتہ کریں, جائزہ لیں, کیا کیا چیزیں کہاں کہاں پڑی ہوئی ہیں. اس جائزے سے ہی ان کے دل میں ایک ہیجان پیدا ہو جائے گا, اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کے پاس اتنا کچھ ہے, پورا بارود خانہ موجود ہے, پورا اسلحہ خانہ تیار ہے. شاید ہی کوئی ایسا پہلو ہو جو نیا ہو جس پر جواب دینے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہ ہو.
اور پھر تحریر بھی موجود ہے, تقریر بھی موجود ہے, نظر آنے والی تصویریں بھی موجود ہیں, تو اور پھر آپ کو کیا چاہیے؟ جب اس سوال پر آپ پہنچتے ہیں تو اس جائزے کے ساتھ ہی ایک اور سوال دل میں ابھر آتا ہے کہ بنگالی ہے, ہندوستانی زبان میں ان کی مختلف زبانوں میں لٹریچر موجود ہے, پاکستان کی مختلف زبانوں میں موجود ہے, لٹریچر بھی موجود ہے, کیسیٹس اور ویڈیوز بھی موجود ہیں, قرآن کریم کے تراجم بھی موجود ہیں, یہ لوگ کہاں ہیں؟ ان لوگوں کو بھی تو پکڑنا چاہیے. تو یہی تبلیغ کرنے والوں کی آگے تقسیم ہو جائے گی, کچھ کو پاکستانیوں پر لگا دیں, کچھ کو بنگالیوں پر لگا دیں, کچھ کو افریقنوں پر لگا دیں جو یہاں رہتے ہیں, اور اسی طرح آپ کی سوسائٹی کی تقسیم بھی خود بخود کام کے نتیجے میں ظاہر ہونی شروع ہو جائے گی, یہ نتھر کر سامنے آ جائے گی. تو پھر اتنے ہی آپ کو گروپ لیڈرز بھی بنانے پڑیں گے. ایک تبلیغ کا کام ایک سیکرٹری کو سمجھا کر آپ چھوڑ دیں تو کر کیسے سکتا ہے؟ اس کی طاقت ہی نہیں ہے بےچارے کی. چند دن اس پہ جوش رہتا ہے, لکھ دیتے ہیں چٹھیاں کہ بھی تبلیغ کرو, اور سال کے آخر پہ دیکھیں میں نے اتنی چٹھیاں لکھی تھیں, تبلیغ کرو. کرو سے کیسے تبلیغ ہو جائے گی؟ کرنا سکھانا ہے. آپ کسی ذمہ دار کو کہہ دیں کہ منجی لگاؤ, ذمہ دار کسی شہری کو کہہ دیں, وہ بیچارہ چھوٹی سی سادہ سی چیز ہے جو ان پڑھ بھی کرتے ہیں, وہ سارا سال وقت ضائع کرے گا, کچھ نہیں اس کو پتہ لگے گا کس طرح لگائیں گے. تو ہر کام کا ایک سلیقہ ہے, وہ سلیقہ محض خواہش سے پیدا نہیں ہوتا, محض بتانے سے بھی پیدا نہیں ہوتا. آپ جتنے مرضی لیکچر دے دیں کسی کو کہ اس طرح تیرا کرتے ہیں, اس طرح ہاتھ اٹھانا ہے, اس طرح مارنا ہے, اس طرح ٹانگیں پیچھے مارنی ہیں, یوں سر جسم سیدھا رکھنا ہے, اور وہ پی ایچ ڈی بھی کر لے, اس کے بعد پانی میں پھینکے وہیں ڈوب کے مر جائے. تیراکی کے نظام کی علمی حیثیت کو سمجھ کر ساری دنیا کے نظام کا مطالعہ کر لے, اگر اس نے خود تجربہ نہ کیا ہو تو جہاں گہرے پانی میں اترا وہیں ڈوبا. تو یہ قانون قدرت ہے. پھر ان لوگوں کا ہاتھ پکڑ پکڑ کے تبلیغ میں ڈالنا پڑتا ہے. طریقے آپ بنائیں, سوچیں, نظام کی طرف تقسیم کریں, جو لوگ پھر آگے آنا چاہتے ہیں پھر ان کے اوپر اتنی مین پاور چاہیے آپ کے لیے, دیکھو کتنی بڑی مین پاور ڈیولپ ہو جاتی ہے. یعنی باقی سارے کاموں کے ساتھ پہلو بہ پہلو یہ نظام پورے ملک پر چھا جاتا ہے, بچوں کے لیے بھی ہے, بڑوں کے لیے بھی ہے, ان سے پھر پوچھ گچھ ہے, ان کو ان سے باتیں کرنی ہیں. ایک بچے سے بیٹھ کر باتیں کرنے میں دیکھو کتنا وقت لگے گا. بعض بچیاں ہیں انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ ہم تو تبلیغ کرنا چاہتی ہیں, ہمیں پتہ کوئی نہیں, آپ بتائیں. چنانچہ بعض دفعہ ہماری اردو کلاس میں یا دوسری جگہ بعض دفعہ مجلسوں میں جہاں فیملی ملاقات ہوتی ہے وہاں ان کو سمجھانا پڑتا ہے, اور اب اللہ کے فضل سے وہی بچیاں جن کو بالکل پتہ نہیں تھا اب وہ تبلیغ کر رہی ہیں, وہ لٹریچر بھی تقسیم کر رہی ہیں اور تبلیغ کر رہی ہیں. ناروے میں یہی سوال اٹھا تھا, وہاں کی ایم جی بچیوں نے کہا کہ ہم بتائیں ہم کریں کیا. ان کو میں نے سمجھایا کہ یہ تو اتنا سا تو کام کرو کہ نارویجن زبان میں ایک مضمون لکھو چھوٹا سا اور پھر مجھ سے چیک کروا لو, اور سارے اسکولوں میں بھی اور ان کو کہو کہ ہمارے پاس یہ یہ چیزیں ہیں, اور شروع میں بتا دو کہ دیکھو ہم وہ مسلمان نہیں ہیں جو تلوار کے زور سے کسی کو مسلمان بنانا چاہتے ہیں, ہم وہ بھی نہیں ہیں جو ہوائی جہازوں کو دھماکوں سے اڑانے والے ہیں, ہم وہ بھی نہیں ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ تلوار کے زور سے دلوں کو تبدیل کیا جا سکتا ہے, ہم وہ ہیں جن کو تلوار کے زور سے تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی ہے مگر گردنیں کٹوا دی ہیں, تبدیل نہیں ہوں گے, تبدیل دماغ سے ہوں گے, تبدیل دلیل سے ہوں گے. یہ تعارف تو کراؤ پہلے, اور پھر پوچھو کہ کتنے دلچسپی لیتے ہیں. ان کو کہو ہم ہماری خواہش ہے کہ آپ کو مثلا مفت قرآن کریم آپ کی لائبریری میں رکھوا دیں. اب ایک سوال کے نتیجے میں یہ ساری باتیں پیدا ہوئیں, اور
ناروے کی جماعت کو یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے فضیلت حاصل ہے کہ جب بھی میں نے ان کو جو کام کیا وہ ضرور کرتے ہیں، اللہ کبھی ناکام نہیں کرتے. سادہ سادہ چھوٹی چھوٹی بچوں نے مل کے کام شروع کیا، تہلکہ مچا دیا، کئی مخالفتیں اٹھیں، کئی جگہ ان کو وہاں تو بدتمیزی کا ایک درجہ ہوتا ہے، آپ سے زیادہ بدتمیزی نہیں ہوتی، مگر ان لوگوں میں مہذب ہونے کے باوجود بعض بدتمیزی بھی دکھانے لگے. اور جیسا کہ ان کو نصیحت تھی، آپ نے بالکل آگے سے کوئی سختی نہیں کرنی، کوئی نہیں مانتا تو بسم اللہ کہہ کے واپس آ جائیں. یہاں تک کہ بعد میں پھر ان کی معذرت کے خاطر ہے، شرمندگی کے خاطر ہے کہ ہم نے آپ سے بدتمیزی کی تھی، ہم معذرت کرتے ہیں. تو ایک چھوٹی سی بات کے جواب میں ایک پورا نظام نہ صرف ابھرا بلکہ قائم ہو گیا ہے. تو احمدی بچیوں سے اگر دوسرے کام نہ بھی لینے ہوں تو اس قسم کے کام بھی تو لیے جا سکتے ہیں، اور یہاں بہت بڑے کام پڑے ہیں. یہاں جتنے اسکول ہیں ان کی لائبریریاں ہیں، ان تک سلسلے کا بنیادی لٹریچر پہنچانا اتنا بڑا کام ہے کہ اس کی جماعت کو اس وقت توفیق نہیں. لیکن اس کام کو اگر آپ مہینوں میں بانٹیں، سالوں میں بانٹیں اور شروع کر دیں تو پھر ہو سکتا ہے. مثلا قرآن کریم انگریزی، حضرت مولوی شیر علی صاحب کا قرآن کریم دنیا کا بہترین ترجمہ ہے. وہ عرب بھی مجبور ہیں یہ کہنے پر کہ یہی بہترین ترجمہ ہے. سعودی عرب بھی، عربین بھی یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ یہی بہترین ترجمہ ہے. بزرگ انسان تھے، سادہ تھے، نیک تھے، ہر ہر ترجمے آیت کے ترجمے کے ساتھ دعائیں مانگی ہوئی تھیں، اور عظیم الشان ترجمہ کی توفیق ملی ہے. آج تک کوئی دنیا کا مترجم اس ترجمے سے بہتر ترجمے کا دعویٰ کر ہی نہیں سکا. یہی تو یہ قرآن کریم پھیلانا ہے. مثلاً دیکھیں کتنے یہاں ہزار ہا اسکول ہیں اور یونیورسٹیوں کے آگے شعبے ہیں، اور ہر اسکول کے ساتھ مختلف شعبے بھی وابستہ ہیں. ہزارہ جو میں نے کہا ہے، میرے نزدیک اگر صرف تعلیمی لائبریریوں کو آپ دیکھیں جو چھوٹی چھوٹی لائبریریاں ہیں، یا ان کے ساتھ دوسری لائبریریوں کو ڈال دیں جو حلقوں کی لائبریریاں ہیں، تو کم سے کم 50,000 لائبریری انگلستان میں نکلے گی، کم از کم. اس سے زیادہ ہو تو ہو، کم نہیں ہو سکتا. ان 50,000 لائبریریوں میں قرآن کریم رکھوانا کتنا بڑا کام ہے. اور یہ تبلیغ ہے، یعنی تبلیغ کی ایک یہ بھی قسم ہے. اور پھر یہ سال اسلامی اصول کی فلسفی کا سال ہے. چند دن بچوں نے جوش دکھایا، چند دن تقسیم کر دیے، بات میں ختم ہو گئی. دیکھنا یہ ہے کہ آپ کی جماعت کے ہاتھوں سے کتنی اسلامی اصول کی فلسفی نکل کر کتنوں تک پہنچی، اور اس کے لیے لائبریریوں تک پہنچانا صرف تبلیغ نہیں ہے بلکہ انفرادی طور پر صاحب علم و دانش لوگوں تک اس طرح پہنچانا کہ وہ پھر پڑھیں بھی، اس پر غور بھی کریں. تو تبلیغ کے ذرائع تو بے شمار ہیں، صرف تلاش کرنے والے کی ضرورت ہے. وہ دیکھے تو صحیح، ڈھونڈے تو صحیح کہ راستہ کون سا ہے. تبھی خدا تعالیٰ قرآن کریم میں وعدہ فرماتا ہے، وہ آیت سر دست نکل گئی ذہن سے صبح لانا، ہاں والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. میں کئی دفعہ یہ آیت آپ کے سامنے پڑھ چکا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ ہمارے بارے میں جہاد کرتے ہیں، یعنی ہمیں تلاش کرتے ہیں، لنہدینہم سبلنا، ہم نے فرض کر لیا، لازم ہے، کوئی اس بات کو ٹال نہیں سکتا کہ یقیناً بالضرور ہم ان کو اپنے تک ہدایت دے کے رہیں گے، اپنے رستوں کی طرف لا. اب رستہ تو صراط مستقیم ایک ہی ہے نا، یہ مراد ہے رستوں سے. یعنی صراط مستقیم تک اگر پہنچنا ہے تو تبلیغ یا دوسرے جتنے بھی نیکی کے رستے ہیں، چھوٹے چھوٹے مختلف راہوں میں بٹے ہوئے ہیں، ان میں سے جس رستے پر آپ چلیں گے اور دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کا ہاتھ پکڑ لے گا.
ایک رستہ ان میں سے یہ ہے کہ لائبریریوں تک تو بات پہنچائی جائے, دوسرا رستہ یہی کتاب اہل علم و دانش تک اس سال کے ختم ہونے سے پہلے پہنچا دی جائے. انگلستان کی جماعت میں اگر 1,00,000 کتاب تقسیم کرنے کا فیصلہ ہو تو یہ زیادہ نہیں ہے, مگر فیصلہ ہوگا پھر آئے گا کہاں سے, روپیہ کہاں سے آئے گا, پھر وہ تقسیم کیسے ہوگا. اگر اس نظام کو قائم کیے بغیر آپ بڑی بات کر لیں گے, بڑی چھلانگ لگا دیں گے, انگلستان کی جماعت کی طرف سے 1,00,000 کا آرڈر لے لیں, ہمیں 1,00,000 کتاب دے دیں, تو یہ آرڈر لینا بھی بیوقوفی ہوگا, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ اس نے پھر کہیں نہ کہیں ڈمپ ہو جانا. جو چیز آتی ہے اس کے اخراج کا بھی نظام ہوتا ہے, اگر اس کے اخراج کا اور اس کی صحیح جگہ پر رہ کر صحیح حالت پر قائم رہنے کا نظام نہ ہو تو یہ ساری کوششیں بیکار ہو جاتی ہیں. بس لٹریچر میں سے ابھی 1-2 باتیں میں نے آپ سے کہی ہیں, باقی سارا لٹریچر موجود ہے, کہاں کہاں پڑا ہوا ہے, کہاں کہاں پہنچائیں گے, کن کن جگہوں پہ لکھوائیں گے, یہ سارا ایک نظام بننے والا ہے. بنگالی لٹریچر تو کہاں رکھا جائے گا, لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے, ہر بنگالی تبلیغ کرنے والے کو پتہ ہونا چاہیے فلاں جگہ میرا مواد معلوم. میرا صرف اتنا کام ہے کہ اپنے امیر یا اپنے مقامی صدر سے کہوں یہ چیزیں مجھے مہیا کر دو, اور پتہ ہونا چاہیے کہاں سے ملتی ہیں, اور ہر شعبے کے انچارج کو ہی نہیں, ہر صدر کو, ہر امیر کو معلوم ہونا چاہیے, خواب اس شعبے کے انچارج براہ راست ہو جانا کہ میرے شعبوں میں, جو سارے شعبے دراصل امیری کے ہوتے ہیں, ان میں یہ چیز فلاں جگہ ہے, یہ چیز فلاں جگہ ہے, اس کا باقاعدہ نظام لکھا ہوا سامنے چارٹوں کی صورت میں لٹکا ہو یا نہ لٹکا ہو, ایک امیر کا دماغ زندہ رہنا چاہیے, اس کی عمومی نظر رہنی چاہیے کہ جس وقت مجھے جو چیز چاہیے چٹکی بجاتے ہیں میں حاصل کر لوں. دراصل یہی وہ نظام تھا جس کی طرف حضرت سلیمان کے زمانے میں قرآن کریم نے اشارے کیے اور سمجھنے والے سمجھے نہیں. ہر چیز کے لیے حضرت سلیمان نے ایسا نظام قائم کیا ہوا تھا اور ایسے آدمی مقرر تھے کہ گویا جب وہ ضرورت پڑتی تھی چٹکی بجاتے میں حاضر کرتے ہیں, آنکھ جھپکنے میں حاضر کرتے ہیں, یہ محاورہ تھا. ایسے صاحب علم تھے جن کو سنائی کے اوپر مہارت حاصل تھی. ان صاحب علم لوگوں میں سے ایک نے دعویٰ کیا, آپ نے فرمایا ہاں, اس نے گویا دیکھتے دیکھتے حاضر کر دیا, یعنی ایک ایسا تخت بنا دیا جو ملکہ سبا کے تخت سے اتنا مشابہ تھا کہ جب اس نے دیکھا تو اس نے کہا کاننا ہو بھو, یعنی کہا وہی ہمارے گھر سے چوری ہوا ہوا ہے. اس نے کہا ایسا مشابہ ہے کہ گویا وہی ہے. تو یہ نظام کا کام ہوا کرتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس نظام کی مثالیں قرآن کریم میں ہمیں سمجھا دی ہیں. تو امیر کے لیے ایک دفعہ نظام بنانا مشکل کام ہے, نظام پر کاٹھی ڈالنا مشکل کام ہے, پھر ایک دفعہ ڈال بیٹھے تو پھر مزے ہی مزے ہیں, کیونکہ پھر اس کا سارا وقت مصروف تو رہے گا مگر ان باتوں میں مصروف رہے گا جو گویا اس کی انگلی کی نوکوں پر لکھی ہوئی ہیں. بے چینی نہیں پیدا ہوگی, کام جتنا بڑھے گا اس کو پتہ میں نے فلاں جگہ فلاں آدمی کے سپرد کام کرنا ہے, فلاں جگہ فلاں آدمی کے کام سپرد کرنا ہے, یہ کام اس طرح ہوگا, وہ کام اس طرح ہوگا, ذہن پوری طرح منظم ہو چکا ہوگا, اور اسی کا نام قرآن کریم میں فاستوى على العرش بیان کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے 6 دن لگائے, اور اللہ کے دن بہت بڑے بڑے دن, ساری کائنات کا نظام پیدا کیا ہے, اس میں کوئی ذرہ بھی باقی نہیں چھوڑا. اس نظام کے کسی ایک چھوٹے سے حصے پر بھی آپ غور کریں تو آپ اس کا احاطہ نہیں کر سکتے. اللہ کی شان دیکھیں کس تفصیل کے ساتھ سارے نظام بنائے ہیں, تب فرمایا ثم استوى على العرش, کہ یہ اس کا عرش تھا, یہ اس کی کائنات تھی, وہ اس کا بادشاہ تھا, وہ اس کائنات کے تخت پر بیٹھا. مراد یہ نہیں کہ نکما بیٹھا, نعوذ باللہ, مراد یہ کہ نظام مقرر ہو گیا, اب ہر چیز کے لیے ایک صورت ہے حل ہونے کی, ایک قاعدہ ہے جس کی روح سے وہ معاملہ حل کیا جائے گا اور آگے بڑھایا جائے گا, اور اس کے لیے بے انتہا سوچ کی اور تدبر کی ضرورت تھی.
ایسے تدبر کی ضرورت تھی کہ آپ چھوٹی سی چیز پر غور کریں تو واقعتاً دماغ بھنا جاتا ہے, وہ کیسے سکتا ہے, مگر ہوا ہے. اور جب ہو گیا تو پھر کائنات کا خدا اس پر مستقل ہو گیا. سارا نظام یوں چل رہا ہے کہ ہمیں آواز ہی کوئی نہیں آ رہی, چپ چاپ. آپ جتنے سانس لے رہے ہیں بیٹھے, جس کو دما ہوگا صرف اس کو آواز آئے گی, باقی وہ تو پتہ بھی نہیں لگ رہا کیا ہو رہا ہے. اور ہر سانس کے ساتھ جو آگے نظام وابستہ ہیں, اگر میں کھولوں تو آپ حیران رہ جائیں. ہر سانس کے ساتھ جو آپ آکسیجن لے رہے ہیں, اس آکسیجن کے خطروں سے خدا تعالیٰ نے آپ کو کیسے بچایا ہوا ہے, کیونکہ یہی آکسیجن زندگی کی دشمن ہے. اور کس حفاظت کے ساتھ اس کو باقاعدہ جس طرح پہرے دار مقرر ہوتے ہیں, اس کو وہاں پہنچایا جا رہا ہے جہاں اس کی ضرورت ہے, وہاں اس کے لیے خلا مقرر ہے. وہاں جائے گی, اپنا کام کرے گی, اور پھر جب کاربن ڈائی آکسائڈ میں بدلے گی تو اس کی واپسی کا انتظام کیا ہوا اللہ تعالیٰ نے. ایک سانس آپ نے لیا, بھرا پھیپھڑے کو بھرا اور خارج کر دیا, آپ نے کہا چلو چھٹی ہوئی, اتنی سی بات تھی. اتنی سی بات نہیں ہے, یہ صرف سانس کے نظام کے جاری کرنے اور خون کے ہر ذرے تک اس کا فائدہ پہنچانا اور اس کی ویسٹ پروڈکٹ کو واپس کرنا, اتنا بڑا کام ہے. اس کا اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کی اپنے دنگ رہ جائیں گے. اور یہ انسانی جسم کے جو نظام ہیں ان کا کروڑوں ہیں, سبھی بے شمار اور نظام جاری ہیں, اور ساری کائنات ہے. ہر جانور کا نظام ہے, اس کا اپنا دماغ ہے, ہر چیز کے قوانین مقرر ہیں. تو جو باتیں میں آپ کو اختصار سے بتا رہا ہوں, ان میں سے ہر بات کا کروڑوں حصہ بھی اگر آپ باریک نظر سے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھیں گے تو اس میں سے ایک جہان پیدا ہو جائے گا. یہ معنی ہے ثم استوى على العرش کا. اللہ نے یہ سارے نظام پیدا کر دیے اور پھر عرش پر اس لیے بیٹھا کہ از خود جاری ہو گئے, گویا کہ آپ ہی آپ چلے جا رہے ہیں. آج میرے سے سوال جواب میں میں نے یہی مسئلہ اٹھایا تھا, اردو کی جو میرے سے سوال جواب تھی, کہ پانی کا دیکھ لو کس طرح خدا اٹھا رہا ہے, کس طرح پہنچا رہا ہے, کس طرح واپس کر رہا ہے, کس طرح ویسٹ پروڈکٹ کو فائدہ مند چیزوں میں تبدیل کیا جا رہا ہے. اسی چیز کو آپ دیکھ لیں تو پھر دنیا میں انسانوں کی تخلیق کے ساتھ مقابلہ کر کے دیکھیں. انسان کی ہر تخلیق کا ویسٹ پروڈکٹ ایسا ہے جو اس کے لیے مصیبت بنا. پولوشن ہو گئی, فضا گندی ہو گئی, روز بروز مصیبت بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور خدا تعالیٰ کی کائنات میں ہر ویسٹ پروڈکٹ دوسرے کے لیے ایک مفید وجود بن گیا. وہی ویسٹ پروڈکٹ ایک کا زہر دوسرے کی غذا, اور ایک ایک ذرہ ہر ویسٹ پروڈکٹ کا دوبارہ سارے نظام میں گھمایا جا رہا ہے. اس کا نام ہے استواء علی العرش. پھر کام یوں چلتے ہیں جیسے چل ہی نہیں رہے, پتہ ہی نہیں لگ رہا. میں نے صرف سانس کی بات آپ کو بتائی تھی, اس سے آگے کتنی باتیں نکلیں. مگر آپ میں سے ہر ایک بیٹھا سانس لے رہا ہے, پتہ ہی نہیں کہ کیا ہو رہا ہے. اور ایک ایک لمحہ اس سانس کا اس سارے نظام کو متحرک کیے ہوئے جس کا آپ کا تصور, آپ کو تصور بھی کوئی نہیں. تو تبلیغ کے نظام کو بھی اس طرح کریں نا جیسے خدا تعالیٰ نے کائنات کا نظام بنایا ہے. اس کا ایک بہت معمولی حصہ ہے, لیکن ایک دفعہ جب آپ نے چلا دیا, جب اس کو آگے بڑھا دیا, تو پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ ضرور پھل لائے گا. چھوٹے سے چھوٹا جو اس نظام کا حصہ حرکت کر رہا ہوگا وہ کوئی نتیجہ پیدا کر رہا ہوگا, اور جو نتیجہ نہیں پیدا کر رہا اس کو سنبھالنا آپ کا کام ہے. ہو سکتا ہے وہ ایسا ویسٹ پروڈکٹ ہو جو کسی اور جگہ کام آ رہا ہو. یعنی بعض لوگ ایک کام میں ویسٹ پروڈکٹ پیدا کر, ویسٹ پروڈکٹ یعنی بیکار طاقت پیدا کر رہے ہوتے ہیں, اسی حصے کو کسی اور کام میں استعمال کریں تو مفید طاقت بن جاتی ہے. تو نظام کائنات سے جو خدا تعالیٰ کا نظام ہے, اس سے آپ نصیحت پکڑ کے ان باتوں کو جو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں ان کو آگے بڑھائیں, تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمارا تبلیغ کا نظام دن بدن مستحکم ہوتا چلا جائے گا. مگر اس کی اور بھی باتیں ہیں جو سمجھانے والی ہیں.
سرے دست میں نے آپ کو دو باتیں بتائی ہیں, اس نظام کو جاری کریں جو ہو سکتا ہے سارا سال محنت کے بعد بھی پوری طرح جاری نہ ہو. یہ دو مہینے تو تھوڑی بات ہے, لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جہاں بھی ایک احمدی وجود کو آپ نے نافع الناس وجود بنا دیا, جہاں بھی ایک شخص کو اس کی تخلیق کے تقاضے پورے کرنے کے سلیقے سکھا دیے, ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے اس کی خلقت کے مطابق پیدا کیا ہے, ہر شخص میں صلاحیت موجود ہے اس خلقت سے زیادہ فائدہ اٹھائے. نظام جماعت کا کام یہ ہے کہ ہر فرد بشر کی خلقت کے مطابق اسے سمجھا دے کہ تم کیا کچھ کر سکتے. ایک دفعہ آپ کر دیں تو پھر روزانہ انگلی نہیں پکڑنی. سم مستوا عرش کا یہ معنی بھی تو ہے, پھر وہ کام جو سیکھ چاہتا ہے اس کو اتنا مزہ آتا ہے اس خدمت میں کہ وہ از خود آگے بڑھا اس کام کو آگے بڑھاتا چلا جاتا ہے, بلکہ اس کو یہ فکر لگی رہتی ہے کہ مجھے کچھ اور ملے, میں اور بھی زیادہ پہلے سے بڑھ کر کام دکھانے والا ہوں. ایسے لوگوں کے لیے تو کسی سیکٹری تبلیغ کی ضرورت نہیں رہتی. یہی وہ لوگ ہیں جن سے میں کہہ رہا ہوں کہ سیکٹری تبلیغ فائدے اٹھا. جب ایک دفعہ آپ نے ساری جماعت کو نظام میں ڈھال لیا تو پھر آگے آگے بھاگے گی, پھر آپ کے لیے اور کچھ نہیں کرنا سوائے دعاؤں کے, پھر اپنی توجہ کو دوسری طرف پھیرے. جیسے ہر دن میں ایک نیا تخلیق کا مضمون اٹھا تھا, اسی طرح آپ کا ہر دن نئی تخلیق کی باتیں سوچنا شروع کر دے گا. یہ کام آگے بڑھانے میں وقت لگے گا, مگر جب آگے بڑھے گا تو حیرت انگیز نتائج نکلیں گے. اس طرح ہم نے دنیا فتح کرنی, جس طرح خدا نے سکھایا, جس طرح خدا نے محمد رسول اللہ کو حکم دیا. ان باتوں کو بھلا کر نظام کائنات سے منہ موڑ کر آپ دنیا کا ایک گلی بھی فتح نہیں کر سکتے, اپنا گھر بھی فتح نہیں کر سکتے, اپنی اولاد کی بھی تربیت نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ اس طرح ہم اپنے کاموں کو منظم کر لیں, اور ہر امیر کو علم ہو کہ آج میرا دن کل کے دن سے بہتر, آج پہلے سے بڑھ کر میں خدا تعالیٰ کی فضل کے ساتھ ان فرائض کو بہتر رنگ میں سر انجام دینے کی طاقت رکھتا ہوں. اور دعائیں نہ بھولیں, وہ میں ساتھ ساتھ یاد کراتا رہوں گا. ہر کام دعا کے ساتھ آسان ہو جایا کرتا ہے, دعا کے بغیر ہر اعلیٰ سے اعلیٰ تدبیر بھی بیکار چلی جاتی ہے. یعنی روحانی دنیا میں دعا کو مسبب الاسباب ہونے کا مقام حاصل ہے. اس کے ساتھ اب میں اس خطبے کو ختم کرتا ہوں. ایک بات حضرت سیدہ میرا پا کے متعلق میں بیان کرنی چاہتا ہوں. اب سید نعیم صاحب کے بھائی واپس تشریف لائے ہیں, ان سے باتیں ہوئیں, ان کو علم نہیں تھا بہت سی باتوں کا کہ کس طرح باریک باریک چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے ہم نے اس کام کو آگے بڑھایا, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے وقت میں وفات دی ہے کہ ان کی دنیا کے سارے کام ایک عمدہ نظام کی صورت میں چل چکے ہیں, ہر چیز کا خیال رکھا جا چکا ہے. لیکن اس بارے میں میں یہ بات سمجھانی چاہتا ہوں, بہت سی باتیں ہیں جو میں اس وقت مناسب ہی سمجھتا جماعت کے علم میں لانا, مگر بہت ایسے مواقع آئے تھے جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ابتلا تھا, مگر خدا نے ان ابتلاؤں کو حل فرما دیا اور ان کا خود خیال رکھا. آخری دنوں میں طبیعت باقی بہت تکلیف دہ حالات تھے, بہت طبیعت خراب تھی, اور خود دعائیں کیا کرتی تھی کہ اے خدا مجھے اب میرے ماں باپ کے پاس, میرے خامند کے پاس پہنچا دے. ان کے لیے جو تعزیت کے خط آ رہے ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ مجھ میں طاقت نہیں کہ میں ان کا جواب دے سکوں, اور ہمارے دفتر میں اور توئی عملے میں بھی طاقت نہیں ہے. پہلے جو جواب دیے جا رہے تھے وہی ختم نہیں ہو رہے ابھی تک. اس لیے میں جماعت سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ یقین کریں کہ ان سب کے خط میں نظروں کے سامنے سے گزرے, ایک بھی ایسا نہیں جو میں نہ دیکھا ہوں, اور ہر ایک کے لیے دل میں جذبات تشکر پیدا ہوئے ہیں اور دعا ہوئی ہے, جزاکم اللہ کہا گیا ہے. تو اب خط کا توقع نہ رکھیں. یہ خطبہ, اس خطبے میں جو میں یہ اعلان کر رہا ہوں, میری طرف سے جوابی خطوط کا نمائندہ سمجھا جائے.
جزاکماللہ سنجیدہ, اس لیے اظہار تعزیت بے شک کریں مگر اظہار تعزیت کا جواب یہ ہے جو میں آپ دے رہا ہوں. اللہ تعالیٰ سب کو دنیا آخرت کی بہترین اثرات سے نوازے, حضرت سید میرا پاک درجات کو ہمیشہ بلند فرماتا رہے, اور ان کے وہ کام جو نیکی کے کام ابھی ہونے والے باقی ہیں ان کو پوری طرح سے انجام دینے کی مجھے اور جو بھی اس میں ملوث ہیں ان کو توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ